اسلام علیکم ناظرین، روبی نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد اختر۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں سرخیوں پر۔ ریاستی تلنگانہ میں ٹی ہب کا قیام، انفارمیشن ٹیکنالوجی کے فروغ میں اہم پیش رفت، ریاستی وزیر کے ٹی آر نے تقریب سے کیا خطاب۔ وزیراعظم ہند نریندر مودی کی حیدرآباد آمد کے سلسلے میں سخت سیکیورٹی نظم، ایس پی جی نے بیگم پیٹ ایئرپورٹ کو اپنی تحویل میں لے لیا۔ مجلسی ہیڈ کوارٹر دارالسلام میں جشن رحمت اللہ علمین صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں انتظامات کو قطعیت، استقبالیہ کمیٹی کا اہم اجلاس میں لیا گیا جائزہ۔ شہر حیدرآباد، امریکی شہزادی ایوانکا ٹرمپ کے استقبال کے لیے تیار، فلک نما پیلس کو دلہن بنا دیا گیا۔ ایوانکا ٹرمپ پر روبی نیوز کی خصوصی رپورٹ۔ ٹاسک فورس ایزو نے بین الاقوامی یونیورسٹیز کے جعلی پی ایچ ڈی تیار کرنے والی تین رکنی ٹولی کے منجملہ ایک ملزم کو کیا گرفتار، جعلی ڈگریاں اور دیگر اشیاء کی گئیں برآمد۔ اب خبریں تفصیل سے۔ ریاستی وزیر آئی ٹی کے ٹی راما راؤ نے ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے بتایا کہ تلنگانہ ریاست میں ٹی ہب کا قیام عمل میں لاتے ہوئے انفارمیشن ٹیکنالوجی کو فروغ دینے کے لیے بڑے پیمانے پر اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے اس بات کا دعویٰ کیا کہ یونائٹڈ اسٹیٹ میں قائم ٹی ہب میں ریاست تلنگانہ کو تیسرا مقام حاصل ہے۔ ریاستی وزیر آئی ٹی کے ٹی راما راؤ نے کہا ہے کہ تلنگانہ ریاست میں ٹی ہب کا قیام عمل میں لاتے ہوئے انفارمیشن ٹیکنالوجی کو فروغ دینے کے لیے بڑے پیمانے پر اقدامات جاری ہیں۔ وزیر آئی ٹی کے ٹی راما راؤ نے دعویٰ کیا کہ یونائٹڈ اسٹیٹ میں قائم ٹی ہب میں ریاست تلنگانہ کو تیسرا مقام حاصل ہے، جس کے ذریعے ریاست میں بڑے پیمانے پر نوجوانوں کو ملازمتیں فراہم کرنے کے اقدامات بھی کیے جا رہے ہیں اور کئی ایک عصری آلات یہاں تیار کیے جاتے ہیں، اور بتایا کہ مستقبل میں ٹی ہب کو ریاست کے دیگر مقامات پر بھی قائم کیا جائے گا۔ وزیراعظم ہند نریندر مودی کی حیدرآباد آمد کے سلسلے میں بے نظیر سیکورٹی انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ اس سلسلے کے تحت ایس پی جی فورس بیگم پیٹ ایئرپورٹ پر تعینات ہے، جو وزیراعظم کی آمد سے ان کی روانگی تک سیکورٹی پر نظر رکھے گی۔ کمشنر پولیس حیدرآباد وی وی سری نواس کے مطابق وزیراعظم نریندر مودی اپنی آمد کے بعد بیگم پیٹ ایئرپورٹ پر 45 منٹ توقف کریں گے، جس کے دوران وہ بی جے پی قائدین سے ملاقات کریں گے۔ انٹیلیجنس ڈویژن بھی سیکورٹی پر سخت نظر رکھ رہا ہے، جبکہ تقریباً 17 ریاستی محکموں کے ساتھ تال میل سے انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ అది 13:20 నుంచి 13:40 దాదాపు 15 నిమిషాల కార్యక్రమం ఉన్నది. వారు ఎయిర్పోర్ట్లో దిగిన తర్వాత ముంగటికి వచ్చి ఇక్కడ వేచి ఉన్నటువంటి దాదాపు 3-4 వేల మంది బీజేపీ కార్యకర్తలకు అభివాదం చేసి మళ్ళీ తిరిగి హెలికాప్టర్ ద్వారా మియాపూర్ చేరారు. అంటే ఇంతకుముందు చెప్పిన కార్యక్రమానికి అదనంగా ఇది వచ్చింది. మియాపూర్లో వారు మనకు ముందు తెలిసినట్టుగానే అక్కడ హెచ్ఎంఆర్ ఇనాగ్రేట్ చేసిన తర్వాత మళ్ళీ హెచ్ఎస్సిసి వెళ్ళి ఫర్దర్గా హెచ్ఎస్సిసిలో గ్లోబల్ సమ్మిట్ ఇనాగ్రేట్ చేస్తారు. ఈ సందర్భంగా ఇవాళ ఎస్పీజీ అధికారులు చెక్ ఇక్కడికి వచ్చారు. ఏఎస్ఎల్ జరిగింది. ఆ సందర్భంగా ఎయిర్పోర్ట్ అథారిటీస్ నుంచి తర్వాత ఎయిర్ ఇండియా అలాగే
حزب روایت قدیم کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے 11 اور 12 ربیع الاول کو جشن رحمت للعالمین کا اہتمام کیا جاتا ہے، جس کے تحت جلسے رحمت للعالمین اور نعتیہ مشاعرے کا انعقاد عمل میں لایا جاتا ہے۔ اس سلسلے کے تحت تشکیل دی گئی استقبالیہ کمیٹی کے صدر و رکن اسمبلی جعفر حسین معراج نے مجلسی ہیڈ کوارٹر میں کمیٹی کا آخری جائز اجلاس منعقد کیا اور انتظامات کا جائزہ لیا۔ جاریہ سال منعقد ہونے والے جشن رحمت للعالمین کی تیاریوں اور آخری جائز اجلاس کے بارے میں معتمد عمومی مجلس و رکن استقبالیہ کمیٹی سید احمد پاشا خادری نے میڈیا کو تفصیلات بتائیں۔ وزیراعظم ہند نریندر مودی کی جانب سے 28 نومبر کو ایوانکا ٹرمپ کے اعزاز میں تاریخی فلک نما پیلس میں عشائیے کا اہتمام کیا گیا ہے۔ ایوانکا ٹرمپ اور وزیراعظم کے قافلے کی روانگی کے لیے ٹرافک پولیس کی جانب سے خصوصی نظم کیا گیا۔ ایڈیشنل ڈی سی پی ٹرافک تاج الدین نے میڈیا کو اس سلسلے میں تفصیلات سے واقف کروایا۔ انہوں نے مغل کالج بنلہ گڑا تا فلک نما پیلس تک کے کیے گئے انتظامات کے پیش نظر مقامی عوام اور تجارت پیشہ افراد سے تعاون کی اپیل کی ہے۔ اس موقع پر ایڈیشنل ڈی سی پی ساؤتھ زون غوث محی الدین کے ہمراہ ایڈیشنل ڈی سی پی ٹرافک نے جائز اجلاس بھی منعقد کیا۔ پیلس کو آ رہے 28 کی شام میں ڈنر پہ، تو اس تعلق سے حیدرآباد کے پرانا شہر اور پرٹیکولرلی فلک نما کے اراؤنڈ مغل کالج سے لے کر فلک نما پیلس تک، یعنی ریت بازار فلک نما تک ٹرافک کا انتظام کیا گیا، جو وتھاؤٹ اینی ہرڈل اینڈ وتھاؤٹ اینی پرابلم کے، جیسے کہ کانوائی، جیسے کہ ایزی فلک نما پیلس پہنچنے کا سارا انتظام کیا گیا۔ اور اس انتظام میں تقریباً 150 پولیس کا استعمال صرف ٹرافک کی جانب سے استعمال ہو رہا، اور یہ پورا ایریا جو مغل کالج سے لے کر جو فلک نما تک ہے، ٹوٹلی 52 پوائنٹس کو آئیڈینٹیفائی کیا گیا، جیسے جو سر لائنس اینڈ بائی لائنس جو روڈ پہ کنیکٹ کرتے ہیں، اور آل دوز لائنس اینڈ بائی لائنس کو جیسے کہ ٹرافک کا ڈپلائمنٹ کیا گیا۔ تو گزارش ہے کہ جیسے کہ فلک نما اینڈ سراؤنڈنگ ایریا، جو پرٹیکولرلی مغل کالج سے لے کے فلک نما ایریا تک جو رہتے ہیں، ان سے گزارش ہے کہ جیسے کہ جب یہ کانوائی پاس ہوتا ہے اس سے پہلے، جیسے کہ ہم یہ پورے اپروچ جو روڈس ہیں وہ روڈس پہ جیسے کہ ہم ٹرافک روک دیں گے، تو اس تھوڑی دیر کے لیے ہم سے کوآپریٹ کرے، اور حیدرآباد کی شان کو جیسے کہ سارے ورلڈ کے لوگ کو، سارے ورلڈ کے ڈیلیگیٹ کو جیسے کہ ہم بتانے کے لیے، آپ کا سب کا تعاون کے لیے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں حیدرآباد ٹریفک پولیس سے پرٹیکولرلی۔ شام 6 بجے سے لے کر 8 بجے تک، اور رات کو مطلب ریٹرن جرنی 9:30 بجے سے لے کر 11 بجے تک، اس ٹائم میں یہ روٹ کو اوائڈ کرنے کے لیے ہم پبلک کو اپیل کر رہے ہیں، اور جو پبلک ایئرپورٹ کو جانے والے، تو ان لوگوں کو ہمارا ریکویسٹ ہے کہ یہ چاندنی گڈا کراس روڈز اور آرام گڑھ جنکشنز کو اوائڈ کرنے کے لیے ہم اپیل کر رہے ہیں، اور اس کی ہمارا ٹریفک پولیس کی طرف سے ایک ایڈوائزری بھی کل دے دیں گے ہم، پورا اس میں جہاں جہاں یہ ٹریفک جنکشنز کو اوائڈ کرنا ہے، کہاں مطلب یہ پورا اس کا ڈیٹیلز دے دیں گے، وہ ٹریفک ایڈوائزر کے حساب سے آپ سب لوگ حیدرآباد ٹریفک پولیس کے ساتھ کوآپریٹ کرنے کے لیے ہمارا طرف سے ریکویسٹ ہے۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے اراکین اسمبلی متعلقہ حلقہ جات میں ترقیاتی کاموں کی تکمیل کو یقینی بنا رہے ہیں۔ اس سلسلے کے تحت مجلسی رکن اسمبلی حلقہ ملک پیڑ احمد بلالہ نے سلیم نگر میں نیو واٹر ٹینک کا افتتاح انجام دیا۔ اس موقع پر موسارام باغ ڈویژن کارپوریٹر تگلا سنیتا ریڈی کے علاوہ سرگرم مجلسی کارکنان بھی موجود تھے۔ واضح رہے کہ مجلسی رکن اسمبلی تمام ڈویژنس میں جاری ترقیاتی کاموں کی عاجلانہ تکمیل کے لیے ہدایت دے چکے ہیں، اور وقتاً فوقتاً وہ ترقیاتی کاموں کی پیش رفت کا جائزہ بھی لے رہے ہیں۔ مغل پورہ اسپورٹس کمپلیکس کے قریب دوران کام کانٹریکٹ کی اساس پر کام کرنے والے الیکٹریشن سید معراج کی موت واقع ہوئی تھی۔ اس سلسلے میں مجلس اتحاد المسلمین کی نمائندگی پر حکومت کی جانب سے امداد ورثہ کے لیے منظور کروائی گئی۔ مجلس رکن اسمبلی سید احمد پاشا قادری نے سید معراج مرحوم کی والدہ کو 4 لاکھ روپے پر مشتمل امدادی چیک حوالے کیا۔
ٹاسک فورس ایسٹ زون ٹیم نے بین الاقوامی یونیورسٹیز کے جعلی ڈاکٹریٹس اور دیگر فرضی ڈگریاں تیار کرنے والی تین رکنی ٹولی کے منجملہ ایک سرغنہ کو گرفتار کرتے ہوئے 25 پی ایچ ڈی ڈاکٹریٹس کے علاوہ دیگر جعلی ڈگریز اور اشیاء برآمد کر لی۔ ایڈیشنل ڈی سی پی ٹاسک فورس ایس چیتنیا کمار نے میڈیا کو تفصیلات بتاتے ہوئے کہا کہ 27 سالہ ایس ناگا راجو ساکن سرونگر کو گرفتار کیا گیا، جبکہ ای سی آئی ایل کا ساکن دیوداس اور تمل ناڈو کا متوطن ارپوتا راج مفرور بتائے گئے ہیں۔ مسکرا ٹولی کے خلاف سنتوش نگر، پنجا گٹا، سرو نگر اور نلٹ میٹ پولیس اسٹیشن میں کیسز درج ہیں۔ یہ 27 سال کا ایک آدمی ناگراج بول کے انہوں فیک سرٹیفکیٹس خود تیار کر کے لوگوں کو بھیج رہا تھا۔ انہوں اپنے آپ کو ایک سیلیبریٹی سمجھ کے یا فارن یونیورسٹیز سے ایم او یو ہے بول کے پبلک کو یہ فول کر کے انہوں دے رہا تھا۔ ان کے پاس سے ہم 25 فیک پی ایچ ڈی اور ڈاکٹریٹ سرٹیفکیٹس اور 2 گنیس ریکارڈ سرٹیفکیٹس، ماسٹر ڈگری سرٹیفکیٹ، 2 لیپ ٹاپ اور 2 ہارڈ ڈسک اور ایک کلر پرنٹر سیز کرے تھے، اور انہوں اپنے آپ 24 ایئرس میں 26 پی ایچ ڈیز کرا بول کے ایک گنیس ریکارڈ کا ورلڈ ریکارڈ لیا تھا، ان کا اپنے آپ کا لیا تھا، اور کانسیکیوٹیو ایئر اگلے سال میں بھی اور تھوڑے پی ایچ ڈیز کر کے میں یہ حاصل کیا بول کے لوگوں کو بتا رہا تھا۔ یہ ورڈز بلیو کر کے عام لوگ کیا کر رہے تھے، ان ایک بڑا آدمی ہے، سب سیلیبریٹیز کے ساتھ فوٹوز بھی ہے، ان کا خود کے نام پہ بھی پی ایچ ڈی سرٹیفکیٹس ہے بول کے ان کو 10,000 سے لے کے 50,000 تک پیسے دیا تھا انہوں۔ کل ملا کے ہمیں ابھی پتہ چلا کہ 15 لوگوں سے یہ ڈیل ہوا، 11 لوگوں سے پیسے لیا، پورا 3,50,000 پیسہ لیا انہوں، اور اوپر سے انہوں مدرا اسکیم بول کے ایک سینٹرل گورنمنٹ اسکیم ہے، وہ اسکیم سے پیسے لینے کے لیے فیک سرٹیفکیٹس تیار کر کے انہوں مدرا اسکیم کے لیے اپلائی کر کے انہوں 8,00,000 روپے لیا تھا انہوں۔ یہ ذرا کاشیس رہنا لوگا، کیونکہ یہ فیک سرٹیفکیٹ ٹیمپرری نہیں، پرماننٹلی ڈیمیج کرنے کا بات ہے، کیونکہ ہم لوگ جاب میں اپلائی کر رہے جب کچھ فارن یونیورسٹیز نہیں تو ابراڈ کے لیے اسٹڈیز کے لیے گئے جب نہیں تو کچھ فیوچر میں اپرچونیٹیز بھی زیادہ آنے کا چانس ہے، جب یہ بیک گراؤنڈ ویریفیکیشن بھی چلے گا، جب آپ جو بھی سرٹیفکیٹس آپ وہاں پہ لگا رہے جاب ریسیو کرنے کے لیے وہ بعد میں پتہ چلنے کا بھی چانس ہے، تو اس کی اباؤٹ دس یو شوڈ بی ویری کاشیس اینڈ کیئرفل، ڈونٹ بلیو ان سم پیپل مڈل مین ہو ول آفر یو سم سرٹیفکیٹس۔ یہ پراپرٹیز بتایا نا، یہ جو ایک 25 پی ایچ ڈی سرٹیفکیٹس اور 2 گنیز ورلڈ ریکارڈ سرٹیفکیٹس ان کے نام پہ ہیں، ایکیوز نام کے پہ ہیں، اور 2 ماسٹر ڈگری سرٹیفکیٹس اور 2 لیپ ٹاپ، 2 ہارڈ ڈسکس، ایک کلر پرنٹر کم اسکینر جو سرٹیفکیٹس بنانے کے لیے، اور ایک ہائی اینڈ کینن کیمرہ جو شارٹ فلمس بنا کے یوٹیوب میں اپلوڈ کرنے کے لیے، اور بینک پاس بکس ڈفرینٹ بینکس کا 10، اور ایک آئی فون 6S انہوں استعمال کر رہا تھا، وہ سیز کرے ان لوگوں سے۔ اسے پہلے انہوں وشاکھاپٹنم سٹی میں ایک چیٹنگ کیس بھی ہے، 420 کیس بھی ان کے اوپر، وہ انہوں آلریڈی سزا ہونے کے بعد، یہ ٹرم ہونے کے بعد باہر آ کے پھر یہ کام کر رہا تھا ان۔ ابھی حیدرآباد میں 4 کیسز ہے، پورا حیدرآباد سٹی کمشنریٹ میں 2 کیسز، وہ ایک پنجا گٹا پولیس اسٹیشن اور سنتوش نگر پولیس اسٹیشن، اور راچکونڈا کمشنریٹ میں اور 2 کیسز ہے، ایک نیریڈ میٹ پولیس اسٹیشن اور سرو نگر پولیس اسٹیشن میں، ان کو ای زون ٹاسک فورس والے انسپکٹر موہن کے ٹیم سے انہوں پکڑا گیا، اور جانکاری کریں گے۔ ابھی تو پتہ چلا کہ ان کے ساتھ 2 لوگ ہیں، ایک ارپوت راج کوئمبتور تمل ناڈو اسٹیٹ کا، اور ایک دیوداس ای سی ایل کے پاس رہتا، انہوں پریلیمنری پتہ چلا حیدرآباد کے انہوں، اور بھی جانکاری کرنے کے لیے کوشش کریں گے، ان کے پیچھے بڑا راکٹ ہے، نہیں تو صرف اکیلا آدمی کر رہا تھا، وہ سب جانکاری کریں گے۔
شہر حیدرآباد امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ کی مشیر خاص اور دختر نیک اختر ایوانکا ٹرمپ کے شاندار استقبال کے لیے بے چین ہے۔ شہر کو جہاں ایک جانب ایوانکا کے لیے دلہن کے طور پر سجایا جا رہا ہے تو وہیں دوسری جانب سیکورٹی کو بھی یقینی بنایا گیا ہے۔ ایوانکا ٹرمپ آخر کون ہے اور ماضی میں وہ کیا رہ چکی ہیں اور موجودہ دور میں وہ کن مصروفیات میں اپنا وقت گزار رہی ہیں، آئیے یہ جاننے کے لیے دیکھتے ہیں غوبی نیوز کی یہ تفصیلی اور خصوصی رپورٹ۔ بچپن میں دادی ماں یا پھر نانی ماں بچوں کو پریوں اور شہزادی کی کہانی سناتے ہوئے یہ لالچ دے کر سلا دیتی تھیں کہ محو خواب ہونے کے بعد ضرور یہ پریاں اور شہزادیاں خواب میں آتی ہیں۔ تاہم بچپن گزر گیا لیکن کوئی شہزادی یا پری خواب میں نہیں آئی۔ ہاں مگر 28 نومبر کو امریکہ سے جس شخصیت کی حیدرآباد آمد ہو رہی ہے وہ کوئی پری اور شہزادی سے کم نہیں ہے۔ جی ہاں، ہماری مراد ایوانکا ٹرمپ سے ہے جو صدر امریکہ ڈونالڈ ٹرمپ کی دختر نیک اختر ہیں اور وہ صدر کی اہم صلاحکار یا پھر مشیر خاص بھی ہیں۔ حیدرآباد میں 28 نومبر سے شروع ہونے والی بین الاقوامی کانفرنس جی ای ایس 2017 یعنی گلوبل انٹرپرنرشپ سمٹ میں شرکت اور خطاب کی غرض سے ایوانکا ٹرمپ حیدرآباد آ رہی ہیں۔ پیشے سے ایوانکا ٹرمپ ایک انٹرپرینر یا بزنس ویمن ہیں اور اپنے والد کی نہ صرف پراپرٹی کی دیکھ بھال کرتی ہیں بلکہ دنیا بھر میں پھیلے ان کے بزنس کو بھی سنبھالتی ہیں۔ ایوانکا ٹرمپ کا حقیقی نام ایوانا میری ہے جو 30 اکتوبر 1981 میں پیدا ہوئی۔ ایوانکا ڈونالڈ ٹرمپ اور ان کی پہلی اہلیہ ایوانا ٹرمپ کی دختر ہیں۔ ایوانا ٹرمپ بھی خود ایک ماڈل رہ چکی ہیں اور اپنے دور کی حسیناؤں میں ان کا شمار ہوتا تھا، جبکہ ایوانکا بھی خوبصورتی میں اپنی ماں کے پیچھے چھوڑتے ہوئے نظر آتی ہیں۔ 36 سالہ ایوانکا ٹرمپ نے سال 2009 میں جیریڈ کشنر سے شادی کی اور انہیں 3 بچے جن میں 2 لڑکیاں اور 1 لڑکی بھی شامل ہیں۔ ایوانکا ٹرمپ نے یونیورسٹی آف پینسلوانیا سے معیشت میں گریجویٹ کیا ہے جبکہ وہ انگریزی کے علاوہ فرانسیسی زبان پر مہارت رکھتی ہیں۔ سال 2005 میں انہوں نے اپنا خاندانی بزنس میں حصہ لیا اور کروڑوں ڈالر ملکیت کی کمپنی ٹرمپ میں وہ ایک حصے دار بھی ہیں۔ ایوانکا نے ماڈل بھی کی ہے اور کئی مشہور برانڈز جیسے ٹامی ہلفیگر، سیسن جینز، ورسیس کے اشتہارات میں بھی انہوں نے بھاری رقم کے عوض کام کیا تھا۔ ٹی وی ہوسٹ کے طور پر ایوانکا ٹرمپ نے کئی شوز بھی کیے ہیں جن میں مس ٹین یو ایس اے، دی اپرنٹس اور دیگر شامل ہیں۔ ایوانکا ٹرمپ نے سال 2015 میں اپنے والد کی جانب سے صدارتی انتخاب کے لیے شروع کی گئی مہم میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا تھا اور ٹرمپ کی صدارت حاصل کرنے میں بھی ان کا اہم رول رہا ہے۔ یہودیوں کی جانب سے چلائی جانے والی کئی خیراتی تنظیموں کی وہ مددگار ہیں اور انہیں فنڈز فراہم کرنے کا ایک اہم ذریعہ ہے۔ ایوانکا ٹرمپ بچپن سے عیسائی مذہب کی پیروکار تھی مگر سال 2009 میں انہوں نے یہودیت کو قبول کیا اور وہ اب یہودی مذہب کی پیروکار ہیں۔ بین الاقوامی کانفرنس میں شرکت کی حامی بھرنے کے بعد ہی سے حکومت ہند اور حکومت تلنگانہ چوکس ہو گئی اور شہر کو جہاں ایک جانب دلہن کی طرح سجایا جا رہا ہے وہیں دوسری جانب سیکورٹی انتظامات کو بھی بہتر بنایا گیا ہے۔ پروگرام کے مطابق ایوانکا ٹرمپ ویسٹرن ہوٹل میں قیام کریں گی جبکہ 28 نومبر ہی کو وہ ایچ آئی سی سی منعقد ہونے والی بین الاقوامی کانفرنس میں شرکت کریں گی، جس کے بعد شام میں تاریخی فلک نما پیلس میں وزیراعظم ہند نریندر مودی ایوانکا ٹرمپ کے اعزاز میں عشائیہ دینے والے ہیں اور فلک نما پیلس میں واقع 101 ممبران کے ڈنر ٹیبل پر نریندر مودی اور ایوانکا ٹرمپ ایک ساتھ ہوں گے۔ ایوانکا ٹرمپ کے دیگر پروگرامز میں حیدرآباد کی تاریخی عمارتیں دیکھنا بھی شامل ہے جن میں گولکنڈہ، چار مینار اور دیگر عمارتیں ہیں۔ علاوہ ازیں توقع ہے کہ وہ روایتی لال بازار سے بھی شاپنگ کریں گی، جبکہ وزیراعلیٰ کے سی آر بھی ایوانکا ٹرمپ کو گولکنڈہ کے سبزے زار پر عشائیہ کی دعوت دے چکے ہیں جو 29 نومبر کو منعقد ہوگا، لیکن ان کی شرکت مذکورہ ڈنر میں محال نظر آتی ہے۔ بہرحال پری یا شہزادی کا لقب پانے والی ایوانکا ٹرمپ 28 اور 29 نومبر کو موتیوں کے تاریخی شہر اور میزبانی اور مہمان نوازی کے لیے معروف شہر حیدرآباد میں اپنے جلوے بھی کھیلیں گی اور یہ دنیا کو پیام دے گی کہ طاقتور ملک کے طاقتور صدر کی مشیر اور دختر بھی کسی طاقتور ملک کے سربراہ سے کم نہیں ہے۔
نیتی آیوگ کی جانب سے شعور بیداری پر مبنی بس شروعات کا آغاز کیا گیا جو اتوار کو حیدرآباد پہنچی۔ مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی واقع گچی بولی میں مذکورہ بس شروعات کا خیر مقدم کیا گیا۔ اس موقع پر منعقدہ تقریب میں مرکزی وزیر مختار عباس نقوی، ریاستی وزیر کے ٹی راما راؤ کے علاوہ نیتی آیوگ چیئرمین شیو کھیمکا اور چانسلر مانو ظفر سریش والا نے شرکت کی۔ شروعات بس کو این ڈی ٹی وی اور فیس بک کمپنی نے اشتراک پیش کیا ہے۔ مذکورہ بس کی شروعات کا مقصد نوجوانوں میں شعور بیدار کرنا ہے کہ وہ روزگار فراہم کرنے والے بنے، نہ کہ روزگار حاصل کرنے والے۔ وقفے کے بعد دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے۔ کانگریس رکن خان ساز کونسل پی سدھاکر ریڈی نے بتایا کہ 26 نومبر 1949 کو ملک کی اسمبلی کے قوانین اور قواعد کو تیار کیا گیا تھا، اور اس لیے ہمیں دہشت گردی اور فرقہ واریت کے خلاف مہم چلاتے ہوئے سیکولرزم کو مستحکم کرنے پر توجہ مرکوز کرنی چاہیے۔ انہوں نے ریاستی حکومت پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ اس اہمیت والے دن کو ٹی آر ایس حکومت نے نظر انداز کر دیا ہے۔ کانگریس رکن قانون ساز کونسل پی سدھاکر ریڈی نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ 26 نومبر 1949 کو ملک کے اسمبلی کے قوانین اور قواعد کو مدون کیا گیا تھا۔ اسی دن دہشت گردی اور فرقہ واریت کے خلاف مہم چلاتے ہوئے سیکولرزم کو مستحکم کرنے پر توجہ مرکوز کی جانی چاہیے، اور بتایا کہ آج کے دن کی اہمیت کو مدر رکھتے ہوئے بابا صاحب امبیڈکر کے مجسمے پر پھول مالا پیش کی گئیں، لیکن وریالہ کے چندر شیکھر راؤ آج کے دن کی اہمیت کو نظر انداز کر چکے ہیں، جبکہ تامل ناڈو اور مرکزی حکومتیں اس دن کی اہمیت کو مد نظر رکھتے ہوئے اخبارات میں اشتہارات بھی جاری کیے ہیں، لیکن تلنگانہ حکومت صرف اپنی تشہیر کے لیے کروڑا روپے خرچ کر رہی ہے۔ بنگلہ اپنا بازو سٹیٹ کرناٹکا سٹیٹ میں بھی مکھیہ منتری کا نام سے اتنا بڑا ایڈورٹائزمنٹ آیا، آج کا دن کانسٹیٹیوشن ڈے منا رہے بول کے کیندر سرکار کی طرف سے منسٹری آف سوشل جسٹس ایڈورٹائزمنٹ دیا، مگر ستانی ٹی آر ایس گورنمنٹ کو جتنا بھی نہیں اپنا پروگرام کے لیے کروڑوں روپیہ کا ایڈورٹائزمنٹ کرتے، اس میں کچھ نہیں ہے۔ اس لیے یہ آج کا دن ریممبر کرنا چاہیے۔ ڈاکٹر بابا صاحب امبیدکر کا مورتی کو میں گارلینڈ کر کے ٹینک بنڈ کا پاس میں ادھر آیا ہوں، سب کو شبھ کامنا۔ کانسٹیٹیوشن کو یہ دلتوں کے اوپر، مائنارٹی کے اوپر یا جو بھی ویکر سیکشن کے اوپر جو اٹیک ہو۔ صدر تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کی قیادت میں گاندھی بھون میں کانگریس قائد بی نرنجن نے میٹرو ریل کے پریزنٹیشن پیش کرتے ہوئے بتایا کہ میٹرو ریل پروجیکٹ کا آغاز کانگریس دور اقتدار میں کیا گیا تھا اور اسے پائے تکمیل ٹی آر ایس حکومت نے کیا، لیکن ٹی آر ایس حکومت کام تمہارا نام ہمارا کے مثل کانگریس کو نظر انداز کر رہی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ میٹرو ریل کو سابق وزیر و سینئر کانگریس قائد پی جناتھن ریڈی کے نام سے موسوم کیا جائے چاہیے۔ صدر تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی اتم کمار ریڈی کی قیادت میں گاندھی بھون میں کانگریس قائد بی نرنجن اور شربن کمار نے میٹرو ریل پر پریزنٹیشن پیش کیا، اور بتایا کہ میٹرو ریل پروجیکٹ کا آغاز کانگریس دور اقتدار میں ہوا۔ اس پروجیکٹ کا جائزہ لینے کا آغاز 2005 میں ہوا تھا اور سال 2006 میں اس کو خطیت دی گئی، اور تقریباً کام سال 2011 تک پائے تکمیل کے مرحلے میں پہنچ چکے تھے۔ اور بتایا کہ صرف میٹرو ریل کے تعمیری کاموں کو ٹی آر ایس حکومت نے مکمل کرتے ہوئے سارا سہرا اپنے سر باندھ لیا۔ انہوں نے میٹرو ریل کو سابق وزیر اور سینئر کانگریس قائد پی جناردن ریڈی کے نام سے موسوم کرنے کا بھی مطالبہ کیا۔ حیدرآباد 10 کے رن کا پیپلز پلازا سے آغاز ہوا، جس میں وزیر صحت لکشما ریڈی، ڈی جی پی مہندر ریڈی، جی ایچ ایم سی کمشنر جناردھن ریڈی کے علاوہ سینکڑوں نوجوانوں نے حصہ لیا۔ اس ریالی کے انعقاد کا مقصد عوام میں صحت سے متعلق شعور بیدار کرنا ہے۔
شہر کا اہم مقام جہاں پر کمشنر حیدرآباد کا دفتر واقع ہے اس مقام کو بھی سارقین نے نہیں بخشا۔ تفصیلات کے مطابق کمشنر پولیس دفتر واقع بشیر باغ کے اغبی حصے میں میسور سے تعلق رکھنے والے سونے کے تاجرین کے قبضے سے 6 تا 8 افراد نے حملہ کرتے ہوئے نقد رقم پر مشتمل بیگ چھینا اور راہ فرار اختیار کی۔ نارائن گڑھ پولیس کے مطابق تاجرین سنکیت سونپل اور سنگپا کو ڈرا دھمکا کر اور حملہ کرتے ہوئے یہ ڈکیتی انجام دی گئی۔ اس سلسلے میں نارائن گڑھ پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کروائی گئی، جس کے بعد سی سی ٹی وی فوٹیجز حاصل کرتے ہوئے تحقیقات کا آغاز کیا گیا۔ ڈکیتی میں تقریباً 1,26,00,000 روپے نقد رقم اڑا لی گئی۔ آخر میں سرخیاں ایک بار پھر، ریاست تلنگانہ میں ٹی ہب کا قیام، انفارمیشن ٹیکنالوجی کے فروغ میں اہم پیش رفت، ریاستی وزیر کے ٹی آر نے تقریب سے کیا خطاب۔ وزیراعظم ہند نریندر مودی کی حیدرآباد آمد کے سلسلے میں سخت سیکیورٹی نظم، ایس پی جی نے بیگم پیٹ ایئرپورٹ کو اپنی تحویل میں لے لیا۔ مجلسی ہیڈ کوارٹر دارالسلام میں جشن رحمت اللہ علمین صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں انتظامات کو قطعیت، استقبالیہ کمیٹی کا اہم اجلاس میں لیا گیا جائزہ۔ شہر حیدرآباد امریکی شہزادی ایوانکا ٹرمپ کے استقبال کے لیے تیار، فلک نما پیلس کو دلہن بنا دیا گیا۔ ایوانکا ٹرمپ پر روبی نیوز کی خصوصی رپورٹ۔ ٹاسک فورس ایزو نے بین الاقوامی یونیورسٹیز کے جعلی پی ایچ ڈی تیار کرنے والی 3 رکنی ٹولی کے منجملہ 1 ملزم کو کیا گرفتار، جعلی ڈگریاں اور دیگر اشیاء کی گئیں برآمد۔ ناظر روبی نیوز کی فیڈ بیک کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر آپ کال کر سکتے ہیں یا ای میل کے ذریعے ہمیں پیام بھی بھیج سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ روبی نیوز یہیں اختتام پذیر ہوتی ہے۔ روبی نیوز کی ساری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔